السلام علیکم، ویلکم ٹو ا نیو ولاگ. خیر آج کا سین یہ ہے، ابھی میں اور بابا جا رہے ہیں باہر مجلس ہے شیخوں پورے، وہاں پر ابھی باہر گاڑیاں بھی کھڑی ہیں، ادھر جائیں گے. بابا بھی ریڈی، مجھے تھوڑی سی دیر لگی تھی، ان سے فون آ رہے ہیں، جلدی جلدی باہر چلتے ہیں. چلو چلو چلو، اوکے بھائی اللہ حافظ. چلو ابھی خیر باہر گاڑیوں کے بعد جا کر آپ سے ملتے ہیں. لائٹ وغیرہ کوئی بھی نہیں چلی، پورے ادھر یہ کلینک ہے سامنے ادھر کی ہے. ابھی باہر جانا ہے، پھر آگے جائیں گے جہاں پر گاڑیاں کھڑی ہیں وہاں سے بیٹھیں گے، پھر آگے شیخوں پورے. بیچ بیچ میں تھوڑے بہت کلپ آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا رہوں گا. دوسرے نمبر پر رہے رنر اپ رہے، انہوں نے حاصل کیے 33,852، جہاں پر جے یو آئی کے مصباح الدین کامیاب ہو گئے ہیں. بسم اللہ. راستے میں تھوڑی دیر پتا نہیں کیوں روکی ہے، شیخو پورے تو آ گئے ہیں لیکن ابھی تھوڑی دیر ہے اور ادھر مجلس پہ پہنچنے کے لیے راستے میں رکے. میں کہا چلو تھوڑا رپورٹ کر لیتے ہیں. یہ رضا چاچو، یہ راجو بھائی، یہ پاپا اور یہ میں. ابھی خیر تھوڑی دیر تک ماتم داری بھی شروع ہو جائے گی، ادھر ماتم کریں گے. اور سامنے تابوت، وہ سامنے بالکل اوپر سے تھوڑا نظر آ رہا ہوگا، تابوت بھی نکلے گا. ماتم داری شروع ہو گئی ہے، ابھی خیر تھوڑی دیر تک جائیں گے. اور ہمارا بھی جو سنگت ہے نا، یہ ساری سنگت ٹوٹل یہ ساری ہماری سنگت کری ہے. ابھی تھوڑی دیر تک اسلام کی تقاضا، اسلام کی تقاضا، ہر ظلم سہ گیا ہے کافر دلان دے. ہم کی زیارت کرتا ہوں بھائی. ابھی نیند آ رہی ہے مجھے، اور ماتم داری تو تھی لیکن انہوں نے آگے بھی کہیں پر جانا ہے، تو ابھی خیر گھر واپس جا رہے ہیں ہم لوگ. تو شیخو پورے آئے، ابھی گھر کا بھی ایک گھنٹے کا رستہ ہے. خیر وہ بھی بیچ بیچ میں جیسے آتے وقت چھوٹے چھوٹے کلپ تھے، جاتے جاتے بھی چھوٹے چھوٹے کلپ ایسے شیئر کرتے رہیں گے. ابھی باقی بیچ بیچ میں اور ادھر جا کر جب لاہور جائیں گے تو وغیرہ تو چھوڑ کر چلے گئے ہیں، آ بھی گئے ہیں الحمدللہ.
घर तो पहुंच गए हैं, लेकिन 3 बजे रात के, 2 बजे 3 बजे 2-3 बज गए आते आते, और नींद खूब ज्यादा आ रही है। अभी ऊपर जाकर व्लॉग का एंड भी करना है। ओके भाई, अब हम शेखुपुरु से आ चुके हैं, 2:15 बजे हैं, जो हम नीचे लगे थे ना 2-3 बज के, अभी 2:15 हैं। जल्दी जल्दी सोने लगे, नींद बहुत ज़्यादा आ रही है, इसलिए व्लॉग को मैंने कहा एंड कर दूँ। खैर ये वाला व्लॉग यहाँ पर एंड कर दूँ। उम्मीद करता हूँ आपको व्लॉग अच्छा लगा, अच्छा अगर लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट सब कुछ कर देना। ओके, अल्लाह हाफिज़।